खूबसूरत मुल्क स्पेन में रीपोजेस्ड खूबसूरत प्रॉपर्टीज एट वेरी गुड प्राइस मालागा माबेला में अवेलेबल हैं। कॉन्टैक्ट के लिए रजू करें मिस्टर लियाकत हारून हनीफ के साथ। टेलीफोन नंबर 07961332092 या हमारी वेबसाइट विजिट करें। प्रोग्राम की ब्रेक ख़त्म हुई और हम आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए। नाज़रीन, आजकल जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो रहा है। कौन बनेगा वज़ीर आज़म? क्या आप समझते हैं कि इस लड़ाई झगड़े में जो कि इस वक्त इलेक्शन का टाइम जो करीब आ रहा है और हर कोई जो है अपने तरीके से जो है पब्लिक को दोबारा ग्रैब करने की कोशिश कर रहा है, जैसे कल यूसुफ रज़ा गिलानी ट्रेन से चले हैं और मुल्तान तक पहुंचे और बड़ा उनका वालहाना इस्तकबाल किया गया। इसके अलावा आपने देखा होगा कि ज़बरदस्त किस्म की पाकिस्तान में इस वक्त इलेक्शन की गहमागामी और तैयारियाँ हो रही हैं और हर वो लीडर, चाहे वो नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ है, इसके अलावा पीपल्स पार्टी है, यूसुफ रज़ा गिलानी है, सदर जरदारी है और हमारे बहुत ही प्यारे क्रिकेटर यानी कि इमरान खान साहब, जिनकी सुना जाता है कि सुनामी खान जो है उनकी फेवर में बहुत ज़्यादा बात जा रही है कि वो बनेंगे वज़ीर आज़म। आप कॉल ले लेते हैं जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग जी। गुड मॉर्निंग यू पासवाल। थैंक यू। मैं पहले तो ये कहना चाहूंगी कि आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है। थैंक यू। मुझे पहले तो नहीं थी पता, अब मुझे पता चल गया कि आपका प्रोग्राम मंडे सुबह को आता है। जी जी। तो मैं पहले ही टेलीविजन का स्विच ऑन कर देती हूँ, क्योंकि पता नहीं आप में क्या है, जब प्रोग्राम देखती हूँ वैसे सैड हो या वैसे हो तो मेरा मूड लिफ्ट अप हो जाता है। वेरी गुड। और आपके प्रोग्राम कुछ ना कुछ सीख बहुत मिलती है। थैंक यू। तो आई विश कि मैं आज का प्रोग्राम रिकॉर्ड कर लेती, तो जब मुझे कभी गुस्सा आता तो इसको सुनती थी। चले आज आप अपना गुस्सा मुझ पे निकाले, फिर देखिए मैं क्या कहती हूँ आपको। जी, आपसे मुझे आप पर तो कभी गुस्सा आएगा ही नहीं। आपका पता नहीं, आप दोनों की नोक चोक, आपका बोलना, पता नहीं आप में क्या है, मूड लिफ्ट अप हो जाता है। आपका प्रोग्राम देखने को मन करता है। जी जी। और आपका ये टॉपिक भी बहुत अच्छा है। हाँ जी। तो आई रियली विश कि मैं ये प्रोग्राम आज का रिकॉर्ड कर लेती हूँ। जब मुझे गुस्सा आता तो मैं इसको सुन लेती हूँ। मेरी जान, आप ये बोलो स्वीट हार्ट कि आपको गुस्सा क्यों आता है, पहले ये बताएं मुझे। था पर थोड़े सालों से बहुत गुस्सा आने लगा है। अच्छा। इसलिए मैं चाहती थी कि इस प्रोग्राम को मैं रिकॉर्ड कर लेती। जो आपके लिसनर जो भी करते हैं वो भी बहुत अच्छी सजेशन देते हैं। जी जी। हाँ जी, थैंक यू जी। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर योर कॉल। जनाब अस्सलाम वालेकुम, मैं अजहर बात कर रहा हूँ मंचेस्टर जी अजहर साहब फरमाइए। आज के टॉपिक पे सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि कुछ तो होते हैं मोहब्बत में जुनून के आसार और कुछ लोग भी दीवाना बना देते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि ये जो झगड़ा और फसाद और ये है, उस सिलसिले में ये होता है कि उनके आने से जो आ जाती है घर पे रौनक, वो समझते हैं कि अभी मोहब्बत में कमी बाकी है। ये जो सारी चीज़ें हैं तमाम, ये सब इंसान की फितरत से वाबस्ता हैं। गुस्सा हो, झगड़ा हो, ये सब कुछ है। असल में होता ये है कि इसमें दो अनासर हैं जिनको समझना चाहिए। एक तो ये है कि एक तो वो लोग होते हैं जिनका आपस में ताल्लुक़ होता है, सही, जैसे मियाँ बीवी हैं, औलाद और माँ बाप का रिश्ता है। जहाँ पे कि ताल्लुक़ होता है वहाँ पे एक चीज़ जो डेवलप होती जाती है जिसमें और ये ज़्यादा झगड़े बनते जाते हैं, वहाँ पर असल मोहब्बत में कुछ कमी वाक़ई होती जाती है, जिसमें एक अंडरस्टैंडिंग होती है, कुछ इंटरेस्ट डेवलप होते हैं। जैसे जैसे लाइफ बढ़ती है उस किस्म की चीज़ें होती हैं। तो हमारी फितरत ने ये उस चीज़ का इजहार इसी तरह से रखा है कि जब आपकी मोहब्बत में कमी हो तो आप थोड़ा सा झगड़ा कर लें। वो झगड़ा करने से होता ये है कि दोनों तरफ के जो जहन है ना, वो आमादा होते हैं सोचने पर कि मैंने क्यों झगड़ा किया, अपनी बीवी से या अपने शौहर से या अपने बच्चों से, अपने औलाद। ये ताल्लुक़ का झगड़ा कहलाता है। उसमें आपने देखा होगा कि आमतौर से लोग वापस आ जाते हैं, फिर प्यार मोहब्बत उसी में बढ़ भी जाता है। एक जगह होता है जिससे आपका कोई ताल्लुक़ नहीं होता है, वहाँ पर इंटरेस्ट दूसरे आ जाते हैं। अच्छा, इन सब की बुनियाद जो है वो हमारी ये जो मुंह में एक छोटी सी चीज़ है जिसे ज़बान कहा जाता है, ये उसका उससे ताल्लुक़ होता है। क्योंकि ज़बान से जो भी अल्फाज आपके निकलते हैं ना, या तो झगड़े को समेट लेते हैं या झगड़े को बढ़ा देते हैं। बिल्कुल ठीक है। एक लफ्ज़ आपने कहा नहीं और उस पर आग लग गई,
تو سب سے پہلے یہ جو پورا خیر اور شر کا منبع ہے یہ ہماری زبان ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم بھی دیا ہے کہ اب اس زبان کو جو ہے آپ پوری طرح سے کنٹرول میں رکھیں۔ جی حضرت علی کا بھی قول ہے کہ زبان کی لغزش جو ہے وہ پاؤں کی لغزش سے زیادہ خطرناک ہے، بالکل ایک دفعہ تیر کمان سے نکل گیا تو پھر واپس نہیں آتا۔ اور زبان کا جو گھاؤ ہے وہ تلوار کے گھاؤ سے بھی جی ہاں، زیادہ تو یہ جو جتنے گھاؤ ہیں ان کی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان گھاؤں کو لگنے مت دیں، اپنے اوپر اگر آپ اس قابل ہیں کہ اپنے اوپر کنٹرول رکھ سکتے ہیں تو پھر آپ دوسروں پہ بھی کنٹرول رکھ سکتے ہیں، بالکل اور اگر آپ بے قابو ہو جاتے ہیں تو پھر وہ کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہ تو جھگڑے کی ایک فطرتی عناصر ہے، اور اب تو ماشاءاللہ ہمارے ماڈرن ٹائم میں ہر چیز کا کورس بھی آ گیا ہے، اینگر مینجمنٹ بھی آ گئے ہیں، کاؤنسلنگ بھی آ گئی ہے جہاں پر کہ لوگوں کی کمزوری ہے، لیکن ان سب کا پھر وہی بنیادی پہلو آتا ہے کہ اپنے کردار کو جو ہے آپ ڈیولپ کریں، اپنی کمزوریوں کو سوچیں جو انسان کی فطرت میں ہوتی ہیں، جھوٹ، فریب، لالچ، بہت ساری چیزوں کی بنیاد، جیسے آپ کو پتہ ہے ہمارا ایک مشہور قول ہے ہندوستان پاکستان میں، زر زن زمین تینوں جھگڑے کی فساد کی جڑ ہیں۔ تو ان چیزوں کو جو ہے علیحدہ کریں، آپس میں محبت کریے، کوئی ایسی ڈیفیکلٹ چیز نہیں ہے، لیکن سمجھنا ضروری ہے۔ جب سمجھ میں ایک بات آ جاتی ہے تو پھر انسان سوچتا ہے کہ میں کہنے سے پہلے ذرا سوچ لوں کہیں اس سے کسی کو اثر نہ پڑ جائے، ورنہ تو خیر باقی تو زندگی چلتی رہتی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ دعا یہی کرتے ہیں کہ سب لوگ اپنے اپنے کو کنٹرول کریں تو انشاءاللہ یہ زبان جو ہے یہ بھی کنٹرول میں آ جائے گی۔ خدا حافظ، شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کی کال کا حضرت صاحب، بہت پیاری باتیں کی۔ جیسے حضرت صاحب نے کہا کہ تیر سے نکلا، کمان سے نکلا ہوا تیر واپس نہیں آ سکتا، اسی طرح زبان سے نکلے الفاظ واپس نہیں۔ اور وہ ہے جی کالر ہمارے ساتھ۔ جی السلام علیکم۔ جی لیاقت بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ نے بریک پہ تو نہیں جانا؟ نہیں بالکل نہیں، میری کال نہ کر جائے نا، یہ بیچ میں بات آپ فکر نہیں کریں، بڑی اچھی بات۔ سب سے پہلے تو سنوبر میں آپ کو مبارک دیتی ہوں یہ پروگرام کرنے کا، بہت ہی اچھا پروگرام ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم لگاتار دیکھیں گے۔ آپ نے اتنے پیارے منہ سے جو آخری بات آپ نے عمران خان کی کہی ہے نا، دل خوش کر دیا ہے کہ ہمارا مستقبل کا لیڈر ہوگا عمران خان، انشاءاللہ تعالی ہمارے پاکستان کو سنبھالنے والا آ جائے گا اور ہم بھی پاکستان خوشی سے جائیں گے۔ اس سال سنوبر جی آپ یقین کریں میں پاکستان اس لیے نہیں گئی کہ ادھر کے حالات سنتے سنتے ٹی وی پہ تو بچوں نے جانے نہیں دیا کہ ممی آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے، تو آپ کس طرح جائیں گے، ہم ادھر پریشان ہوں گے، تو اتنا دکھ ہوتا ہے نا، اور دل کرتے ہے کہ جلدی سے پاکستان جائیں اور جا کے رہیں اور کوئی اچھا لیڈر ہمارے ملک کو سنبھالے۔ تو آپ نے مجھے موضوع کا نہیں پتا کہ آپ نے موضوع اچھا موضوع آج یہ رکھے سویٹ ہارٹ کے لڑائی جھگڑے کیوں ہوتے ہیں، چاہے وہ میاں بیوی کے ہوں، بچوں کے ہوں، گھروں میں ہوں، کیوں ہوتے ہیں؟ دیکھیں لڑائی جھگڑے کوئی حد سے زیادہ برے نہیں ہونے چاہیے، لیکن چھوٹی چھوٹی نوک چوک تو میاں بیوی کے ساتھ ہوتی رہتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا۔ بیوی عادی ہو گئی ہوتی ہے، اگر تھوڑی سی بات میاں کر دیتا ہے تو بھی اپنے پیار کا اظہار کرتا ہے، اور میں کہہ لیں جدھر پیار زیادہ ہوتا ہے ادھر ہی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں اور اسی میں مزہ رہتا ہے، ورنہ اور کیا کریں، کیا چپ کر کے بیٹھے رہے، جدھر دو بندے بیٹھیں گے ادھر باتیں تو ہوں گی، اور اچھی بھی ہوگی بری بھی ہوگی، لیکن آپ جدھر میں نے یہ دیکھا کہ جیسے آپ ہیلو جی سن رہے ہیں جی، جیسے آپ دونوں کا اتنا پیار ہے اور باتیں بھی کرتی ہے، اور بالکل آپ سب سے اچھا آپ کا پروگرام اس لیے اچھا لگتا ہے کہ آپ بالکل وہ کیا کہتی ہے نقل نہیں ہوتی، اوریجنل پروگرام کرتے ہیں، جو بھی بات آپ کے دل میں سنوبر جی ہوتی ہے نا وہ آپ کہہ دیتی ہیں، بناوٹ نہیں ہے آپ کے کام میں، اس لیے مجھے یہ آپ کا کام بہت اچھا لگتا ہے، اور میں یہ کہوں گی نوک ٹوک ہونی چاہیے تھوڑی بہت، حد سے زیادہ نہ کراس کریں، اسی میں مزہ ہے، یہی لائف ہے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، بہت شکریہ، تھینک یو، بہت خوبصورت کال تھی اور بڑی پیاری باتیں آپ نے کی ہیں۔ جی بالکل نوک جھوک ہوتی ہے، لیکن جو بھی میں یہ کہوں گا کہ جتنے بھی آپ نے جھگڑے ہیں اس کو ایویلیویٹ کریں، بیٹھ کے سوچیں کہ میں یہ جھگڑا کیوں کر رہا ہوں یا کیوں کر رہی ہوں اور اس کی رزلٹ کیا ہوں گے، از اٹ ورتھ ہیونگ این آرگیومنٹ، یا اس کو چھوڑ دیں، یا ایسے لوگ جن کے ساتھ آپ کا جھگڑا ہوتا ہے بیٹھتے ہیں، کچھ آرگیومنٹ شروع ہو جاتی ہے، کوئی ریلیٹیوز ہوں یا جو بھی ہیں، بیوی کو تو آپ نہیں چھوڑ سکتے لیکن ریلیٹیوز کو آپ چھوڑ سکتے ہیں، یا دوست جو ہیں جن کے ساتھ جھگڑا ہوتا ہے ان کو چھوڑ سکتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کو آپ نہیں چھوڑ سکتے، لیکن وہ آپ سوچیں کہ اس کو کیسے سلجھانا ہے، کیا از اٹ ورتھ ہیونگ این آرگیومنٹ،
اگر کوئی پرابلم ہے برا تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں کہ اس کو کیسے دور کیا جائے. جی کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم وفا لکھتے رہے وہ جفا پڑھتے رہے. آپ جی بالکل, آپ ہی بول دیں, آپ نظر آ رہے ہیں. جی جی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم وفا لکھتے رہے وہ جفا پڑھتے رہے, ایک نکتے نے محرم سے مجرم کر دیا. واقعی یہ جو ایک نکتہ ہے نا کبھی کبھی اتنی غلط فہمی ڈال دیتا ہے. ایک لمحہ کی سوچ, ایک لمحے کا فیصلہ کہ انسان کی زندگی بدل دیتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ غصے میں دی ہوئی طلاق بھی جو ہے وہ بھی اگلے بندے کے اوپر نہیں ہوتی ہے, اس کو بھی حرام قرار دیا گیا ہے. اگر کبھی آپ خامن غصے میں بیوی کو طلاق بھی دیتا ہے تو وہ حرام قرار دی جاتی ہے. غصے کی حالت میں کیا ہوا کوئی بھی کام جو ہے وہ نہ تو اس کی کوئی ویلیو ہوتی ہے, نہ کوئی اس کا فائدہ ہوتا ہے. فائدہ تو ظاہر ہے بالکل بھی نہیں ہوتا, بلکہ نقصان ہی نقصان ہوتا ہے. تو اپنے غصے پہ, اپنے غصے کے جذبات پہ اگر آپ کنٹرول کریں اور دانش مندی سے کام لیں, عقل مندی سے کام لیں کہ اس طرح کا ریئیکشن جو ہے دوسرے پہ کیا اثر ڈالے گا. آپ کتنا دوسرے کو برا بھلا کہیں گے, کتنا لان تان کریں گے, آخر ایک دن تو دوسرا شخص بھی اٹھ جائے گا. اور خاص طور پہ میں سمجھتی ہوں کہ جو لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں, جو جی اسی طرح بات کرتے جائیں گے. اور لیک صاحب آپ کے لیے یہ کال. جی گڈ مارننگ. جی یہ کال میری سنوبر کے لیے تھی. جی میری جان تھینک یو, آپ کو دے دیا. تھینک یو. یہ شعر اس طرح ہے کہ میں نے کہا جھگڑا نہ ہو جائے, پڑھتے رہے, ایک نقطے نے ہمیں محرم سے مجرم بنا دیا. جی جی ہم دعا لکھتے رہے وہ دگا پڑھتے رہے. جی سنوبر ایک بات میں پوچھنی بھول گئی تھی, پلیز آپ اتنی پیاری ماشاءاللہ کیسے ہوتی جا رہی ہے, دن بہ دن کیا کر رہی ہیں, پلیز ہمیں بھی بتائیں تھوڑا سا. تھینک یو میری جان. خوبصورتی کا, اور بال بھی آپ نے اتنے پیارے سیٹ کیے اور کلر اتنا پیارا کیا, اور فیس تو ماشاءاللہ میری سکرین بھی اتنی بڑی اور اتنا پیارا آتا ہے نا. یہ سارا کریڈٹ مجھے جاتا ہے کیونکہ یہ تو میں مانتی ہوں بھائی. جی جی یہ کریڈٹ مجھے جاتا ہے کہ یہ ڈریسنگ میں ان کو سجیسٹ کرتا ہوں. اور بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہ میری خواہش ہوتی ہے کہ ایسے نظر آئے. آپ بھی ماشاءاللہ بڑے اسمارٹ ہیں, بڑے اچھے ہیں, تو یہ کریڈٹ پھر ان کو جاتا ہے. جی بالکل. ایکچولی بات یہ ہے کہ نیک نیتی آپ کے چہرے پہ نور لاتی ہے, رونق لاتی ہے, اور کبھی بڑھاپا نہیں لاتی ہے. صحیح ہے, صحیح ہے. حقوق العباد کا خیال رکھتے ہیں. بہت اچھا ہے. کبھی آپ کے علاج کے بارے بھی ہم انٹرویو کریں گے, آپ دونوں کے بارے بھی پوچھیں گے کہ کس طرح کی آپ کی لائف ہے اور کس طرح آپ رہتے ہیں. یہ بھی ضرور آپ دونوں کا انٹرویو ہونا چاہیے تاکہ ہم بھی اس طرح رہنے کی کوشش کریں اور ینگ لگے. بالکل جی. آپ بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے بچوں کو بھی اگر کبھی لایا جائے, اور ہمارے داماد 2 ہیں, بچے ہیں, نواسی ہے, اگر پوری فیملی کو بٹھا کے آپ پوچھیں تو وی آر لیونگ اے ماشاءاللہ ویری ہیپی لائف. جیو اور جینے دو کے اصول پہ ہم چلتے ہیں. ہم کبھی کسی ریلیٹیو کا برا نہیں سوچتے ہیں. کبھی بھی ہمارے گھر میں بیٹھ کے کسی بھی رشتہ دار کی, کسی بھی دوست کی برائی نہیں ہوتی ہے. میرے بچے انتہائی معصوم فرشتہ صفت ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کسی کی برائی کرنا, یا کسی کے بارے میں برا سوچنا, یا کسی کو برا بھلا کہنا, یا وہ آپس میں لڑائی جھگڑے نہیں کرتے. چھوٹی سی مثال میں دیتی ہوں. میری بڑی بیٹی جو ریما ہے, اس کو سب ریما آپی کہتے ہیں. اس ملک میں پیدا ہوئے ہیں. میں خود انگلش لٹریچر میں نے گریجویشن کی ہوئی ہے. I brought up in a very very high class school. تو اس جو ہے ویسٹرن جو ہے کلچر کا میں نے اثر نہیں لیا, اپنے خاندانی رولز اینڈ ریگولیشن کو میں نے رکھا. جو چھوٹی بیٹی ہے روشینہ ہے, اس کو دوسرے چھوٹے بچے روشینہ آپی کہتے ہیں. مہروز جو میرا بیٹا ہے, مہروز بھائی کہتے ہیں. اور جو چھوٹی شہانہ ہے وہ تو بہت ہی میری معصوم بھولی اور پیاری سی بچی ہے. آپ یقین کریں کہیں بھی ان میں کننگنیس نہیں ہے, کہیں چلاکی نہیں ہے, ہوشیاری. دے آر ویری نیچرل بچے, اور آپس میں بہن بھائیوں نے کبھی جھگڑا نہیں کیا. ہمارے گھر میں, میں ابھی جب آپ نے پوچھ لیا تو یہ ایک مثال دے رہی ہوں کہ ہمارے گھر میں کبھی کسی نے ایک دوسرے کو شٹ اپ کا لفظ بھی نہیں بولا. بہت ادب, بہت محبت, بہت پیار والا ماحول ہے. نو شاؤٹنگ, نو سکریمنگ, نتھنگ. اگر کبھی غصہ بھی آتا ہے تو قدرتی بات ہے, کچھ ہو سکتی ہے بات, لیکن اسی وقت اسی لمحے جھاگ کے پانی کی طرح ہم بیٹھ جاتے ہیں. تو لیتے ہیں جی لیاقت صاحب کال. جی آج میں ہی کال لوں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے, ٹھیک ٹھاک جناب. سب لوگ باجی کی تعریفیں کر رہے ہیں, میں نے کہا میں آج آپ کی تعریف کر دوں. تھینک یو ویری مچ. میری تعریف انہی کی تعریف ہے. جی جی. اچھا جی ملک صاحب, یہ ٹاپک ہے غصہ. جی میں کریکٹ کر دوں, میرا نام لیاقت ہے. جی جی
जी जी अच्छा लियाकत साहब सॉरी जी चौधरी साहब हैं जी। अच्छा चला ठीक है सॉरी अच्छा लियाकत साहब बात ये है कि जो टॉपिक है गुस्सा क्यों आता है गुस्सा गुस्से पे सब लोग बोल तो रहे हैं लेकिन ये कोई नहीं रीजन दे रहा कि आता क्यों है। आता क्यों? मैंने एक्चुअली इसके लिए 3 लफ्जों का इंतखाब किया है, एक है फाइनेंस, एक है बिल्ड और एक है अवेलेबिलिटी। फाइनेंस सबसे पहले मैं फाइनेंस को थोड़ा सा डिफाइन करूंगा जल्दी में जी जी कि हमेशा आप देखेंगे लड़ाई झगड़ा उन्हीं घर में होता है जहां पर मुआशी मसला दरपेश होता है। ठीक है। और बिल्ड सेकंड जो वर्ड है मैंने उसको इसलिए सिलेक्ट किया कि आप स्पेशली आप देखें कि पाकिस्तान में मकान बहुत तंग होते हैं, एक दो बेडरूम का मकान है और 4 बच्चे वहां पे रहते हैं। मैं खुद जिस घर में पैदा हुआ हूँ उसमें 3 कमरे थे जी जी हम लोग 5 बहन भाई थे। ठीक है। साथ आप देखेंगे कि आप मोहल्ले में कोई अनपढ़ आदमी आपके गली मोहल्ले में आप पढ़ी लिखी फैमिली से आपका ताल्लुक है लेकिन आपके घर के साथ जो लोग रह रहे हैं वो अनपढ़ हैं तो आपका जो मैचअप नहीं होता। तो बिल्ड जो है आप सड़कें देखिए हमारी छोटी छोटी हैं, अगर कोई बंदा सड़क पे जख्मी हो जाए तो एम्बुलेंस नहीं पहुंच सकती। ठीक है। ये सारा एक मिसाल के तौर पर कराची का जो मसला है ये भी एक इसकी बिल्ड की वजह है। सही। आप इस्लामाबाद में देख लें आपके क्राइम रेट बड़ा कम होगा इसलिए कि मकान खुले हैं, वहां पर अवेलेबिलिटी ज्यादा है। बिल्कुल। और जो थर्ड जो मैंने लफ्ज का इंतखाब किया उसका वो है अवेलेबिलिटी। यानी हमारे पास इलेक्ट्रिक, गैस, आटा, चीनी इन चीज़ों की अवेलेबिलिटी नहीं है, हेल्थ फैसिलिटीज़ की अवेलेबिलिटी नहीं है। तो ये सारी चीज़ों को जब आप कंबाइन करेंगे इस मुआशरे में, आप इस सोसाइटी में देखेंगे ये कूट के भरी हुई है और इस वजह से हर इंसान को गुस्सा आता है। फिर एक कुछ गुस्से ऐसे भी होते हैं जो बड़े माइन्यूट होते हैं लेकिन उनको अवॉइड किया जा सकता है। जैसे आप घर के अंदर मियाँ बीवी का झगड़ा हो जाता है गुस्से की सूरत में, लेकिन आप देखेंगे कि आप 1 या 2 दिन के बाद फिर दोबारा सुलह हो जाती है और लाइफ जो है नॉर्मलिटी की तरफ रवा दवा हो जाती है। बिल्कुल। तो ये बेसिकली और फिर कुछ आप अगर आप दूसरे मुल्कों में जाएं आप देखेंगे मिसाल के तौर पे आप कुवैत में चले जाएं या सऊदी अरेबिया में चले जाएं आप देखेंगे अरबियों को भी बड़ा गुस्सा आता है लेकिन उनके फाइनेंसेस बड़े अच्छे होते हैं, पैसा पूसा उनके पास काफी होता है। तो ये उसकी वजह एक ये है कि एक ये बैकग्राउंड एक ऐसा है कि वो अरसों दराज से किसी ने उसको रिफाइन करने की कोशिश नहीं की। जी जी। तो मेरे ख्याल में अगर हम इन सारी चीजों को कोशिश करें कि फाइनेंस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। जिस घर के अंदर मैंने कई दोस्तों को अपने देखा है जिनके घरों में लड़ाइयाँ होती हैं और कई दफा हम लोग सुलह सफाई भी कराने गए हैं वहां पर मसला ही फाइनेंस का होता है। मेरे अपने घर के अंदर मेरे पास काफी अच्छा बिजनेस था, किसी वक्त में मेरा आई हैव लॉस्ट माय बिजनेस और उसकी वजह से काफी कॉम्प्लिकेशंस आई मेरी अपनी वाइफ के साथ, बच्चों के साथ लड़ाइयाँ हो जाती हैं आपकी। अगर आपके पास पैसे नहीं है आप क्या कर सकते हैं अपनी औलाद के लिए या अपनी बीवी के लिए अपने घर के लिए, तो फिर गुस्सा आता है। तो मेरा ख्याल में उसकी वजह सबसे मैं यही कहूँगा कि फाइनेंस को इम्प्रूव किया जाए, अच्छी जॉब होनी चाहिए, पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए, पैसा आपके पास काफी होना चाहिए। सॉरी मैं इधर बात कहती हूँ, आपका नाम क्या है? मेरा नाम खान है। मैंने खान साहब आप बताएं कि ये चीजें अगर अवेलेबल ना हो, उनकी अवेलेबिलिटी अगर नहीं है तो फिर आप क्या कहते हैं? जी इन चीजों की अगर अवेलेबिलिटी नहीं है तो आप देखिए ये मैं साथ अच्छा आपने सवाल किया। इसका मतलब ये नहीं कि अगर आपके पास ये चीजें अवेलेबिलिटी नहीं है तो आपको गुस्सा आना ही नहीं चाहिए या आना चाहिए। जी कोशिश ये करनी चाहिए कि आप अपने आप मतलब मैं मिसाल देता हूँ, मैं इसको जवाब ऐसे दूंगा कि अगर मेरे पास फाइनेंस का प्रॉब्लम है और मैं ये कहूँ मुझे गुस्सा भी ना आए, मेरी बीवी मुझसे पूछताछ भी ना करे, मेरी पे जिम्मेदारी भी ना हो, तो ये नामुमकिन वाली बात है। क्योंकि ये तो नहीं हो सकता कि आप घर में जाएं और आपके पास पैसा ना हो और आप कहें कि जी मेरे पास पैसा नहीं है, मैंने आज खाना नहीं पकाना और आप भूखे सोए, ये तो नहीं हो सकता ना। नहीं खान साहब बात ये वो जो सोहबत का सवाल ये था कि अगर आपके रिसोर्सेज लिमिटेड हैं क्या आप उसी रिसोर्सेज में रह के नहीं खुश रह सकते? क्या अगर आपके पास ज़्यादा इनकम नहीं है, कम है या नहीं है, जैसे पाकिस्तान में अक्सर हमने देखा कि मज़दूर जाते हैं सुबह करने के लिए, कमाई करने के लिए, और बाज़ दफ़ा उनको मजदूरी भी नहीं मिलती और जब वो वापस आते हैं क्या झगड़ा करने से वो पैसे कहीं से आ जाएंगे? नहीं ये देखिए जी ये अब देखिए ये एक इंसान की साइकोलॉजी की और फिलॉसफी की बात हो रही है। अब देखें एक शख्स घर में वापस आता है, उसको उसके मालिक ने उसको उजरत नहीं दी, तो वो घर में आके गुस्सा करेगा, ये एक नेचुरल फिनोमेना है जी। लेकिन इस चीज को तो हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते ना, ये तो एक नेचुरल चीज है। इंसान को खुदा ताला ने पैदा इसी तरह किया है
کہ اس کو غصہ بھی آئے گا, اس کو غصہ نہیں بھی آئے گا, اس کی وجوہات نہیں ہوں گی, اس کی یہ اس چیز کو تو ہم نے فیس کرنا ہے. تو اگر تھوڑا سا اس کو ہمیں برداشت کرنا پڑے گا ایسی صورتحال میں, لیکن ہمیں اپنے آپ کو, سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمیں اپنے ریسورسز کو امپروو کرنا پڑے گا, اپنے حالات کو ٹھیک کرنا پڑے گا, اپنی عادتوں کو بدلنا ہوگا. بالکل صحیح ہے جی. بہت شکریہ, ویری نائس, آپ نے بہت اچھی باتیں کی, تھینک یو ویری مچ. اور لیتے ہیں کال. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. چودھری صاحب, میں انوار بات کر رہا ہوں لندن سے. جی جی. میں آپ کی یہ ساری گفتگو سن رہا تھا, تو جو بھائی بتا رہے ہیں, یہ ابھی خان صاحب بھی بتا رہے تھے کہ یہ فائننس کی وجہ سے غصہ آ سکتا ہے, یہ وہ. جہاں تک ہر آدمی کا اپنا ایک نظریہ ہے, جو حقیقی بات ہے, حقیقت ہے, وہ یہ ہے کہ اسلام نے ہر چیز کا, ہر انسان کا ایک درجہ رکھا ہے. جی صحیح. بیوی کا درجہ ہے اسلام کے اندر, اور اولاد کا درجہ ہے. جب ہمارا ایمان کمزور ہو جاتا ہے, جی جی, ایک شوہر کا درجہ مجازی خدا جیسا رکھا ہے. اگر انسان ایمانی طور پر یہ ساری چیزیں تسلیم کر لے اور ان کو صبر و شکر سے چلنے سے ہی انسان کا غصہ بھی نہیں آتا ہے, اور جو خدا نے رزق دیا ہے اسی سے گزارا کرنا ہے, یہی ہمارے اسلام میں تلقین ہے. صحیح. تو اس سے پھر یہ ساری چیزیں خود ہی مینج ہو جاتی ہیں. بالکل. جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے اندر جو ایمان کمزور ہوتا ہے اور لالچ بھر جاتا ہے, تو اس سے پھر اولاد بھی بری لگتی ہے, بیوی بھی بری لگتی ہے, بچے بھی اور طرح سے بہیو کرتے ہیں. تو یہ مینج کرنے کے لیے ہمارا ایمان جو ہے وہ ہونا چاہیے, نماز پڑھنی چاہیے 5 ٹائم, اور اس سے انسان کو تلقین ملتی ہے, اور صبر ملتا ہے. قرآن پاک میں ہر چیز کا حل لکھا ہوا ہے کہ رزق کس طرح بڑھانا ہے. بیوی کو مار کر, بچوں کو مار کر, یا خود کو کسی سے لڑائی کر کے رزق کبھی نہیں بڑھتا. تو یہ چیزیں ہم جو ہمیں اسلام نے سکھائی ہیں, ان کو جب ہم چھوڑ دیتے ہیں تو یہ سارے گھر کے اندر ماحول خراب ہوتا ہے, باہر لوگوں سے ملنے جلنے کا آپ کا ماحول خراب ہوتا ہے. جی جی. تو سب سے بہترین چیز یہی ہے کہ ہم ایمان کو مضبوط کریں اور نماز, روزہ اور ان چیزوں کی پابندی کریں. جی تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ آپ کی کال, تھینک یو ویری مچ. لیتے ہیں نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. صاحب. جی جناب, میں ایکچولی آج صوبہ نے چودھری کا نام دے دیا. چودھری صاحب نے تین قسم دے چودھری, تین چودھری ہے پاکستان دے. رائی نے چودھری جاپی ہو گئے. جی. ایک فیصلہ آباد والے چودھری, ایک لاہور والے میے ہیں. جی جی. میں تمہیں پوچھنا بھی تھی کہڑے چودھری چو؟ نہیں نہیں, صوبر نے ویسے مذاق نہ کہہ دیتا ہے, میرا نام لیاقت ہے. نہیں, میں تمہیں پوچھنا چاہتی ہوں, ایک منٹ پلیز بھائی جان میری گل سنو, کہ چودھری ارائیاں نو کہندے نے نا, تے اے ہرون آباد دے چودھری نے. اچھا تسی ہرون آباد دے ہو؟ ہاں جی. میں لاہور دی ہوں, ہرون آباد دے نے. بہت ہی بیوٹیفل ونڈرفل یار, مطلب ریاض خان جی جی گلاس کو رہتے سی, فوت ہو گئے. اور انہاں بعد انہاں دے 3-4 مربے بھی ہے. جی جی. تے ہے ہجے بھی ہے, وہ اکثر وہ زمین توتی رہندی ہے, انہاں دے رشتے دار ہے. ہاں جی. تے اچھا تسی ہرون آباد خاص اے ہرون آباد دے چودھری نے, تے میں لاہور دی ہاں. ہاں جی. لیکسا بریک اے لاہور دے شیخ نے. جی ٹائم ہو گیا ایک بریک کا, سنوبر تو چھینکے نہیں آنے. ناظرین آپ نے بہت ساری بریکیں دیکھی ہوں گی, لیکن یہ جو بریک ہے مجھے کل سے جو ہے وہ زکام ہوا ہے, بخار ہوا ہے, میں بڑی مشکل سے کنٹرول کر کے اپنی پوری آنکھیں کھول کے آپ کو پروگرام دے رہی ہوں. لیکن میں نے بڑی کوشش کی میری چھینکیں جو ہے وہ آپ تک نہ پہنچے, لیکن لائیو شو میں بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں. اور ناظرین لیتے ہیں یہ بریک 2 چھینکوں کے ساتھ. اب اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گی کہ اپنے زو کام کو, بخار کو کنٹرول کروں. اور لیکسا بریک لے لیں. جی ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد, کہیں نہیں جائیے گا.
खूबसूरत पूल टर्की में प्रॉपर्टी, हॉलीडे होम और सेकंड होम, खूबसूरत सनशाइन और खूबसूरत ओशन। प्रॉपर्टी के लिए रजू कर सकते हैं लियाकत हारून हनीफ साहब को ऑन दिस नंबर 07961332092 या हमारी वेबसाइट विजिट करें।